الذي بعث فينا أشرف الأنبياء والمرسلين، ونشكره سبحانه على ما جعلنا من المسلمين، ونعوذ به جل جلاله من شرور أنفسنا ومن شرور الشياطين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في السماوات ولا في الأرض، ونشهد أن سيدنا وسندنا وقائدنا وقدوتنا ومعلمنا ومربينا ومحمودنا ومحبوبنا ومولانا ومأوانا وهادينا وناجينا وذخرنا وفخرنا ونورنا وسرورنا ونبينا وحبيبنا وعزيزنا وعظيمنا وكريمنا ورحيمنا وشفيعنا يوم الأرض على الله. محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليك يا رسول الله الغفار وعلى آلك الأطهار وصحبك الأبرار وعلى جميع أولياء الله الأخيار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروا. صدق الله العلي العظيم. تشریف رکھے آپ حضرات سبھی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. رب تعالیٰ فرما رہا ہے، فاذکرونی اذکرکم، اپنے بندوں سے کہہ رہا ہے، اے بندو تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا چرچا کر دوں گا. بندہ خدا کا ذکر کرے اور خدا بندے کا چرچا شروع کر دے. انعام، ذکر الہی کا انعام کتنا بڑا انعام. بندوں کا ذکر خدا، بندوں کا چرچا خدا کرے. رب نے پہلے ذکر کرنے کا حکم دیا، جس نے ذکر شروع کیا، ذکر کا شروع کرنا ہی انعام ہے. جس نے حکم دیا تھا تجھے توفیق نہ دیتا تو ذکر کیسے کرتا، ذکر کرنے کی توفیق ملی یہی انعام. مگر کرم بالائے کرم، میں بڑی تیزی سے اختصار کے ساتھ کہتے ہوئے، بندہ خدا کے حکم کو بجا لاتے ہوئے ذکر شروع کر دے یہی انعام ہے کہ اسے ذکر کی توفیق مل گئی. کرم بالائے کرم یہ کہ ذکر کی توفیق بھی دی، بندہ ذکر کرے
اب خدا اس بندے کا چرچہ بھی کر رہا ہے اور خدا کے چرچہ کرنے کی اہمیت کا اندازہ لگاؤ رب کہہ رہا ہے میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچہ کروں گا کسی ایک علاقے کا حاکم اپنے ماننے والوں سے اگر کہے اے میرے علاقے کے واسیوں میرے علاقے کے باشندوں تم لوگوں کے پاس جا کے میرے لیے کنونسنگ کیا کرو میرا پرچار کیا کرو میرا ذکر کیا کرو میں دنیاوی حکومت کرنے والوں کی بات کر رہا ہوں جن کی حکومت ایک ضلع تک رہتی ہے اگر کچھ بڑھ گئی تو ایک صوبے تک ہوگی تو اس صوبے کا حاکم اگر کہے کہ ایک پردیش واسیوں اے میرے اسٹیٹ کے رہنے والوں تم میرا ذکر کرو تو میں تمہارا چرچا کروں گا تمہارا خیال رکھوں گا اب جو لوگ اس حاکم کی بات کو مان کے اس کا پرچار کرتے نظر آ رہے ہیں اس کا ذکر کرتے نظر آ رہے ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ ایک صوبے کا صرف مالک ہے یہ ہمارا خیال رکھے گا تو ایک صوبے تک ہی اس کی حکومت محدود یہ ہمارا چرچا کرے گا تو ایک صوبے تک ہی چرچا کر سکے گا اور آگے بڑھے اگر کسی ملک کا وزیر اعظم یہ کہتا نظر آئے کچھ لوگوں سے کہ تم میرا پرچار کرو میں تمہارا چرچا کروں گا میں تمہارا خیال کروں گا میں تمہیں یاد رکھوں گا میں تمہیں یاد رکھوں گا تو اب جس نے بھی اس وزیر اعظم کا پرچار کیا اس کے لیے کنونسنگ کی وہ جانتا ہے کہ 5 سال تک یہ وزیر اعظم مجھے ضرور یاد رکھے گا کیونکہ دنیاوی حاکموں کا حال یہی کہ 5 سال کے بعد حکومتیں بدل جاتی ہیں دوسرا حاکم آئے گا اب دوسرے کا چرچا ہوگا چرچے کی مدت 5 سال اور اگر کہیں بادشاہت پائی جا رہی ہے سلطنت تو کہہ سکتے ہو کہ جب تک بادشاہ زندہ ہے کسی ملک کا راجہ جب تک جیوت ہے جب تک وہ لائف پیریڈ میں ہے تب تک اپنی کنونسنگ کرنے والوں اپنا ذکر کرنے والے اپنا چرچا کرنے والے اپنا پرچار کرنے والوں کو یاد رکھے گا ان کا پرچار کرتا رہے گا لیکن اس بادشاہ کو موت آنی ہے تو یہ دنیاوی حکومت کرنے والے جب کسی سے اپنا ذکر کرائیں تو اس کا پرچار 5 سال یا اپنی زندگی تک پرچار ہوا اس شخص کا مگر اس کی ایک حد مگر خدا کہتا نظر آ رہا فَقُرُونِ اَذْكُرْكُمْ خدا جس کا چرچا کر دے اس کی شان کیا ہوگی خدا کی حکومت 5 سال کے نیل رہی کسی ایک صوبے تک محدود نہیں ایک ملک تک محدود نہیں بلکہ زمین سے لے کے آسمان تک پہاڑوں کی چوٹیوں سے لے کے سمندر کی گہرائی تک کائنات کے ذرے ذرے پر خدا کی حکومت اور ایسی حکومت کہ جس حکومت کا زوال نہیں تو جب اس خدا نے محدث اعظم کا چرچا کر دیا تو ہم سمجھ گئے کہ گولڈن جوبلی 50 سال کی ہی بات نہیں محدث اعظم کا چرچا جب تک کائنات کا وجود ہے ہوتا رہے گا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور محدث اعظم ہند فَذْكُرُونِ فَذْكُرُونِ اَذْكُرْكُمْ اے بندو تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا وصال کو 50 سال ہو گئے چرچا آج بھی قائم رب تعالیٰ جس کا چرچا کر دے اس کے چرچے کو کوئی مٹا نہیں کیا رب نے محدث اعظم کا چرچا کیوں جشن منایا جا رہا محدث اعظم کا کیونکہ رب نے فرمایا تھا بندے میرا ذکر کر میں تیرا چرچا کروں شب و روز محدث اعظم خدا کی بندگی میں گزارتے رہے زندگی کا ایک لمحہ خدا کے ذکر میں گزارا اس لیے ان کا چرچا ہوا ہم تو یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس دھرتی پر کچھ ایسے بھی خدا کے ذکر کرنے والے آئے
انہوں نے خدا کا ذکر کیا دنیا سے چلے گئے آج ان کا نام بھی کوئی نہیں جانتا ایسے بھی ذاکرین ہیں جنہوں نے سینکڑوں برس خدا کی بندگی کی خدا کا ذکر کیا مگر آج ان کا کوئی نام لیوا نہیں تو یہ کون سا ذکر ہے جس ذکر کے بدلے میں خدا بندے کا چرچا کرتا ہے ثم یوضع له القبول کا مستحق بناتا ہے یہ ایسے بندوں کی شہرت روئے زمین پر قائم کر دی جاتی ہے ذاکرین بہت آئے ہر ذاکر کا چرچا نہیں تو آخر کس ذاکر کے ذکر کو خدا اتنا پسند کرتا ہے کہ اس کا چرچا جاتا ہے کہ وہ ذکر جو دوسرے کو ذاکر بنا دے وہ عبادت جو دوسروں کو عابد بنا دے وہ سجدہ جو دوسروں کو ساجد بنا دے وہ زہد جو دوسروں کو زاہد بنا دے وہ بندگی جو دوسروں کو خدا کا بندہ بنا دے خدا ایسے ذکر کو زیادہ پسند کرتا ہے اسی لیے اس دھرتی پر ایسے لوگ آئے گوشہ نشینی انہوں نے اختیار کی جنگل کی راہ اختیار کر لی خدا کا ذکر پوری زندگی کرتے رہے خدا ان سے راضی بھی ہو گیا لیکن موت کے بعد دنیا والے اسے بھول گئے دنیا میں اس کا چرچا نہیں ہوتا دنیا میں اس کا جشن نہیں منایا جاتا دنیا میں اس کا ذکر نہیں کیا جاتا اس کے ذکر سے اس کو فائدہ تو پہنچا رب راضی ہو گیا اب مرنے کے بعد اللہ اسے جزا دے گا اللہ اسے انعام دے گا اللہ ذکر کا بدلہ دے گا مگر دنیا والے بھول گئے کیونکہ دنیا والے اسی ذاکر کو پسند کرتے ہیں جس کا ذکر دوسرے کو ذاکر بنا دے تو اتہاس گواہ ہے تاریخ شاہد ہے کہ اس دھرتی پر 5000 سے زیادہ ایسے لوگ تھے جو محدث اعظم کی بارگاہ میں جب آئے تھے تو کافر بن کے آئے تھے واپس جا رہے تھے تو خدا کا ذاکر بن کے جا رہے تھے ایسا ذکر ایسی بندگی کی محدث اعظم یاد یہ چھاتے مارتا ہوا مدینہ کس کے لیے جمع اسی ذات کے لیے جو 50 سال پہلے ایسا ذکر کر کے گئی ایسی بندگی کر کے گئی جس نے بت پرستوں کو حق پرست بنا دیا بڑی عظیم تبلیغ فرمائی محدث اعظم نے دنیا کو عمل و کردار کا بہترین نمونہ پیش کیا اور اس راہ میں بڑی مشقتیں اٹھائی بڑی تکالیف برداشت کی پوری زندگی سفر آج بھی وہ لوگ موجود ہیں جنہوں نے محدث اعظم کے ساتھ سفر کیا آخری وقت بھی حالت سفر میں پہنچ رہے ہیں دکھیوں کا دکھڑا سن رہے ہیں جو گمراہ ہے انہیں ہدایت دے رہے ہیں آرام نہیں فرماتے تھے محدث اعظم رات و رات جلسہ ان کے ساتھ رہنے والوں نے ذکر کیا ہے شاید ہی کوئی ایسی رات سال میں ہوتی تھی جس میں محدث اعظم کا خطاب نہ ہوتا شاید ہی ایسا کوئی دن ہوتا تھا جب محدث اعظم دکھیوں کے دکھڑوں کو سنتے نظر نہ آ رہے بہت مشقت پوری زندگی دوسروں کے لیے خود فرما بھی گئے کہ دن کو ہوشیار رہو رات کو بیدار رہو دن کو ہوشیار رہو رات کو بیدار رہو چین کی نیند کہاں ملتی ہے تربت کے سوا محدث اعظم فرمایا انہوں نے عمل بھی کیا فرماتے ہیں چین کی نیند کہاں ملتی ہے تربت کے سوا لیکن اس عاشق مصطفیٰ کو دیکھو یہ تربت والی چین کی نیند چاہتا تو ہے مگر مدینے کی گلی میں محدث اعظم یہ چاہتے ہیں میرا دم ٹوٹے تو مدینہ منورہ میں اسی لیے فرما گئے موت آئے تو در پاک نبی پہ سید عشق موت آئے تو در پاک نبی پہ سید آرزو تھی یہ محدث اعظم
چاہتے تھے کہ انہیں بھی مصطفیٰ کا دیار ملے، یہی آرزو لے کر مدینہ منورہ پہنچے۔ دنیا والے دیکھ رہے ہیں کہ یہاں ہندوستان میں کہہ کے گئے تھے کہ موت آئے تو در پاک کے نبی سے صحیح ہے، جب یہ بات ہے تو واپس کیوں آئے؟ آرزو لے کر گئے، وہاں مصطفیٰ کے سامنے کھڑے ہو کے یہ دعا کی ہوگی، یہ عرض کیا ہوگا کہ اے نبی اپنے دیار میں جگہ دے دی۔ نبی نے ہی فرمایا ہوگا کہ شہزادے ابھی تمہیں میرا کام کرنا ہے۔ جواب مل گیا، جو مدینے میں دفن ہونے کی آرزو رکھتے تھے وہ مدینے سے اس لیے واپس آئے کہ فرما رہے مدینے کا کچھ کام کرنا ہے سید، مدینے سے بس اس لیے جا رہا ہوں۔ ہم کیوں جمع ہوئے، یہ جشن کیوں منایا جا رہا؟ آرزو تھی مدینے میں رہنے کی، مگر مدینے کا کام واپس لا رہا ہے۔ محدث اعظم واپس آئے اور دنیا نے دیکھا، جو چیز کہہ کے آئے، جو وعدہ کر کے آئے اسے نبھایا۔ جو واپس آئے مدینے کا کام کرنا، کیا کام؟ ہزاروں غیر مسلموں کو مسلمان بنانا تھا، مدینے کا کام کرنا تھا، لاکھوں گمراہوں کو ہدایت دینا تھا، مدینے کا کام کرنا تھا، بے شمار گناہگاروں کو نیکوکار بنانا تھا، مدینے کا کام کرنا تھا، نہ جانے کتنے بے سہارا لوگوں کو سہارا دینا تھا، مدینے کا کام کرنا تھا، مدینے کا کام کرنا تھا، معرف القرآن کی شکل میں قرآن کے پیغام کو گھر گھر پہنچانا تھا، مدینے کا کام کرنا تھا، اپنے گھرانے اہل بیت غوث خواجہ مخدوم اشرف کے فیضان کو بر صغیر میں عام کرنا تھا۔ پوری زندگی مدینے کا کام کرتے رہے، جب تک زندہ رہے مدینے کا کام کرتے رہے، زندگی کا ایک ایک چھڑ، ایک ایک سیکنڈ، ایک ایک لمحہ مدینے کے کام میں گزرا، اور جب موت آئی تو موت بھی محدث اعظم کو مدینے کا کام کرنے سے نہ روک سکی، بلکہ موت کے وقت محدث اعظم نے مدینے کا ایک اور عظیم کام یہ کر دیا کہ اپنی موت کے وقت محمد مدنی کی شکل میں اپنے کو پھر زندہ کر دیا۔ یہ ہے محدث اعظم، جو محدث اعظم کی موت کا انتظار کر رہے تھے مایوس ہو گئے، اور جنہیں مایوسی کا خوف تھا خوش ہو گئے۔ وہ بدعقیدہ لوگ جو سمجھتے تھے محدث اعظم چلے جائیں گے سلسلہ ہدایت بند ہو جائے گا، کا یہ شہزادہ جس تیزی کے ساتھ تبلیغ کر رہا ہے اس تبلیغ پہ اثر پڑ جائے گا، وہ مایوس ہو گئے۔ اور کچھ لوگ جو محدث اعظم کے عاشق تھے، محدث اعظم کے ساتھ چل رہے تھے، انہیں فکر لگی ہوئی تھی کہ محدث اعظم کے بعد ہمارا کیا ہوگا۔ دوستو یہ سچ ہے، ہر خان خواہ سے لوگوں تک فیض پہنچا ہے اور پہنچتا رہے گا، مگر یہ بھی سچ ہے کہ آج بہت سی ایسی بھی خانقاہیں ہیں، بہت سے ایسے بھی علوم اور فنون کے جو کبھی مراکز رہا کرتے تھے، علم و فن کے جو مرکز کہلایا کرتے تھے، بہت سے ایسے بھی ہیں جس میں آج سناٹا نظر آ رہا ہے، جس میں سونا پن دکھائی دے رہا ہے۔ محدث اعظم قربان جاؤ ان پر کہ صرف اپنی زندگی میں، ظاہری زندگی میں اپنے ساتھ رہنے والوں کو ہی فیضیاب نہیں کیا، بلکہ ہم کو اور آپ کو، جس نے محدث اعظم کو نہیں دیکھا محدث اعظم نے اسے بھی مایوس نہیں کیا، کیونکہ اپنے روحانی مرکز سے ایک ایسا جام عطا کیا جو شیخ الاسلام بن کر ساری دنیا میں اسلام کو پھیلایا۔ نعرہ رسالت، حضور شیخ الاسلام،
الاسلام عوام و خواص جنہیں امام حمام کہیں حضور مفتی اعظم جب دیکھیں تو شہزادہ کہیں مزار اعلی حضرت غزالی دورہ جیسا محقق انہیں رئیس المحققین کہیں سبحان اللہ اہل سنت انہیں اپنا آقا کہے مولا کہے بے شک ہم سب کو ناز ہے اپنے پیر پر گجراتیوں کو بنگالیوں کو ساؤتھ افریقہ اور برطانیہ ہندوستان کے مختلف صوبے دنیا کے مختلف ملک کے لوگوں کو جو جس سلسلے سے وابستہ ہوتا ہے اس کو اپنے پیر پر ناز مگر ہمارا اور تمہارا پیر وہ ہے ارے مرید کو پیر پر ناز ہو یہ بڑی بات نہیں شیخ الاسلام کے پیر کو دیکھو ارے وہ پیر جو روحانیت کا بادشاہ ہو بے شک بے شک وہ پیر جو علم و عمل کا تاجدار ہو بے شک بے شک متقیوں کا سردار ہو بے شک جس کا نام مختار ہو وہ کہتا نظر آ رہا ہے وہ شیخ الاسلام پر محمد مدنی پر ناز کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے حشر کے دن خدا مجھ سے پوچھے گا مختار کیا لائے ہو تو محمد مدنی کو پیش لگا معمولی خزانہ مت سمجھنا جو آج آپ لوگوں نے حاصل کیا ہے مغرب پار شیخ الاسلام کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کر ہر ولی کا فیض تمہیں شیخ الاسلام کی بارگاہ سے مل جائے جو کہ مخدوم مشرق کی سنت ادا کی وطن کو چھوڑ کے ہندوستان آئے شیخ الاسلام مخدوم مشرق کا بیٹا کچوچا کو چھوڑ کے احمد آباد میں آیا کیونکہ گجرات کے اولیاء نے محمد مدنی شیخ الاسلام کو مخدوم اشرف سے مانگ لیا اولیاء گجرات علماء گجرات نے سنیت کے جس مشن کو چلایا تھا اس مشن کو آگے بڑھانے کے لیے انہوں نے شیخ الاسلام کو چنا اسی لیے ہم دیکھتے ہیں ولیوں کی بارگاہوں میں اگر شیخ الاسلام کے وسیلے سے دعا کی جائے تو قبول ہو جاتی ہے ارے یہ ولی یہ عارف ان سالکین کی بات نہیں جو خدا کے عشق میں اپنی عقل کو کھو بیٹھے ہیں ان مجذوبوں کی بات کرو کرناٹک کی دھرتی پر ایک دن ایک مجذوب جو سرا کرتا تھا لوگوں سے دور بھاگا کرتا تھا لوگوں کو ڈانٹا کرتا تھا آج پتا نہیں کس مستی میں ہے اور کہہ رہا ہے آج میں بہت خوش ہوں کیونکہ آج ہمارا شیر آ رہا ہے آج ہمارا بادشاہ آ رہا ہے بات یہی تک نہیں ہے آؤ ولیوں کے تاجدار سے پوچھو سلطان الہند سے پوچھو غریب نواز کی بارگاہ میں آؤ تمہارے اس مجمع میں دو ایسے آدمی تو وہ موجود ہیں جنہیں میں جانتا ہوں ایک تاتیا باڑ اور ایک فاروق کا ان کے جیسے نہ جانے کتنے لوگ ہوں گے پوچھو اس فاروق کے رہنے والے سے اسے ایک پیر باحق کی تلاش تھی وہ مرشد برحق کی تلاش میں ادھر ادھر پھر رہا تھا اجمیر پہنچا غریب نواز کے آستانے پر حاضری دی غریب نواز سے عرض کیا سرکار مجھے پیر کامل چاہیے اسی رات خواب میں غریب نواز کی طرف سے اشارہ آتا ہے ارے ادھر ادھر کیا پھرتا ہے جا کے محمد مدنی کا مرید ہو جا وقت بہت ہوتا جا رہا ہے بس ایک بات کہہ کے اگر اجازت ہو تو میں ختم کر دوں گا بات دیکھیے ابھی ہمارے بات بھی موجود ہیں لوگ اس لیے پھر کبھی سنیں گے انشاءاللہ انسان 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 انسان
اپنے وطن کی خدمت کرنے والوں کو بھولنا نہیں چاہتے. جس نے کسی قوم کی خدمت کی تو قوم والے اسے بھولنا نہیں چاہتے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں چوراہوں پہ اسٹیچو بنا دیا ہے. اسٹیچو مورتیاں تمثال کیوں؟ لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں جانے والے, تو نے ہماری قوم کی خدمت کی, تو نے ہمارے وطن کی خدمت کی. ہم نہیں چاہتے تھے کہ تو مرے, مگر زندگی پر ہمیں قدرت نہیں دی گئی, ہم تمہیں بچا نہیں سکے. لیکن یہ دیکھ لے جانے والے کہ تیرا تمثال, تیری مورتی, تیرا اسٹیچو ہم نے اس لیے بنایا ہے تاکہ تو جان لے کہ ہم تجھے بھولنا نہیں چاہتے, تجھے مرتے نہیں دیکھنا چاہتے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہیں کہیں ایک دم ہاتھ ایسے کھڑا رہے, لیکن مردے کو اگر کھڑا کرو تو کھڑا ہو جائے گا نا, ہاتھ بھی کھڑا کرتے ہیں. نہیں, یہ مردہ نہیں ہے, ہے مورتی. میسج یہ دینا چاہتے ہیں کہ یہ جانے والے, ہم تجھے مرتے نہیں دیکھنا چاہتے, مگر زندگی اور موت پر انہیں قدرت ہو. تو جب قوم کی خدمت کرنے والوں کے جذبات یہ, وطن کی خدمت کرنے والوں کے بارے میں وطن کے رہنے والوں کی اچھا اور خواہش اور جذبات یہ, بلا تمثیل خدا تو بہت بلند و بالا, اس کی شان تو بہت اونچی. وطن کی راہ میں قربانی دینے والوں کی یہ سوچ, خدا کی سوچ, خدا اپنی شان قدرت کے مطابق, رب کریم بہت بلند و بالا, وہ بھی اپنی راہ میں قربانی دینے والوں کو مٹانا نہیں چاہتا. وہ بھی نہیں چاہتا کہ میری راہ میں قربانی دینے والے مرے. خدا اپنی راہ میں قربانی دینے والوں کو مرتے نہیں دیکھنے چاہتا, مگر یہ خدا کی وہ ذات ہے جو زندگی اور موت پر قدرت بھی رکھتی ہے. اسی لیے اس نے اعلان کر دیا کہ میری راہ میں قربانی دینے والوں کو مردہ مت سمجھو, بلحیا, بلکہ وہ زندہ. اب وہ زندگی کیسے, حدیث پاک میں دیکھو, اس حدیث کے ٹکڑے کے ساتھ کتاب کو ختم کروں گا. مثل الذی, مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ مثل الحی والمیت. وہ جو خدا کا ذکر کرتا ہے اور وہ جو خدا کا ذکر نہیں کرتا, اس کی مثال زندہ اور مردے کی طرح ہے. جو خدا کا ذکر کرتا ہے اور نہیں کرتا ہے, یعنی جو کرتا ہے وہ زندہ کی طرح اور جو نہیں کرتا وہ مردہ کی طرح. علماء کرام بخوبی جانتے یہ نہیں, سرکار نے فرمایا کہ مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ مثل الذی یحیی ویموت, مثل الحی والمیت. فعل کا استعمال نہیں, ورب نہیں, کریا نہیں, صفات. خدا کا ذاکر اور جو خدا سے غافل ہو, صفت کا صیغہ استعمال. حی اور میت, یحیی یموت نہیں کہا, کیونکہ یحیی اور یموت میں زمانہ پایا جاتا ہے. یحیی کے ساتھ کسی کی زندگی بتاؤ گے تو کسی ایک زمانے میں زندگی ہوگی, اور جب کسی کی زندگی حی کے ساتھ کہی جائے تو مطلب ہمیشہ زندہ ہے. تو جو خدا کا ذکر کرتا ہے وہ ہمیشہ زندہ, جو خدا کے ذکر سے غافل وہ ہمیشہ مردہ. یعنی دھرتی پہ چلنے والے کو, حرکت کرنے والے کو زندہ مت سمجھو. جو بازاروں میں گھوم رہا ہے, جو کھیل رہا ہے, دوڑ رہا ہے, کھا رہا ہے, پی رہا ہے, مگر اس حدیث کی روشنی میں اگر وہ خدا سے غافل ہے, اگرچہ اس کی سانس چل رہی ہو, وہ مردہ, اپنی زندگی میں ہی مردہ. اور وہ جس نے زندگی بھر خدا کا ذکر کیا, اب وہ ہمیشہ کے لیے زندہ. جب ظاہری حیات کے ساتھ دھرتی پر موجود تھا تب زندہ, اور جب تم قبر میں اس کو لٹا کر اس پر مٹی ڈال رہے ہو تب بھی وہ زندہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت,
اپنی بات کو پوری کرنا چاہوں گا. تیزی کے ساتھ کی زندگی اور موت کی پہچان کیا ہے؟ ہم کسے زندہ کہہ سکتے ہیں کسے مردہ؟ عام طور پر ایک مثال سے سمجھ لو کہ جو خود اپنی یا دوسروں کی مدد کر سکے وہ زندہ کہلاتا ہے, تو جو اپنی مدد نہ کر سکے دوسرے کی کیا کرے گا؟ بہرحال اگر اپنی ہی مدد کر لے تب بھی زندہ. اگر کسی بس میں چند مسافر جا رہے ہوں, ایکسیڈنٹ ہو جائے, کچھ اسی وقت اسپاٹ پر ڈیتھ ہو جائے ان کی, اور کچھ زخمی ہو, تو جو مر چکے ہیں یہ زخمی لوگ ان سے مدد نہیں مانگیں گے, کیونکہ مردہ سے مدد نہیں مانگی جاتی. باہر اگر کوئی آ رہا جا رہا تو اسی کو پکاریں گے, کیونکہ دیکھ رہے ہیں وہ چلنے والا زندہ. تو زندہ کی پہچان کہ وہ مدد کر سکتا ہے. مردہ کون جو مدد نہ کر سکے؟ اگر ایک لاش کسی پہاڑ کے سامنے پڑی ہوئی ہو, پہاڑ کے پتھر لڑک کے آ رہے ہو, تو وہ لاش, وہ مردہ آدمی اپنے کو بچا نہ سکے گا, کیونکہ مردہ اس ہے ہی نہیں. چیل کوے آ کے اسے نوچیں گے, اپنے کو بچا نہ سکے گا کیونکہ مردہ. یہی مثال ہے. خدا کا ذکر کرنے والا ہمیشہ زندہ, خدا کے ذکر سے جو غافل ہے وہ ہمیشہ مردہ. دنیا دیکھ رہی ہے کہ دھرتی پر چلنے والے یہ پریشان نظر آ رہے, مصیبتوں کے پہاڑ ان پر ٹوٹ رہے ہیں, یہ اپنی ہیلپ نہیں کر پا رہے, اپنے کو بچا نہیں رہے, بچا نہیں پا رہے ہیں. بدعقیدگی اور گمراہیت کے چیل کوے انہیں نوچ رہے ہیں, مگر اپنے کو یہ بچا نہیں پا رہے ہیں. اور ایک وہ ہے جو کہ سوچا کی دھرتی پر قبر کے اندر لیٹا ہوا ہے, گجرات سے اسے پکار کے کوئی آواز دیتا ہے, موت سے آدم مجھے بچاؤ, وہیں سے اس کی پریشانیوں کو ٹال دیتے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فاضل بغداد, فضلونی اے بندو, تم میرا ذکر کرو اپنی زندگی میں, میں تمہیں ہمیشہ کے لیے زندہ کر دوں گا. واخر دعوانا حضرات, ابھی ابھی آپ ولی عہد حضور شیخ الاسلام آستانہ مخدوم الملت محدث اعظم ہند کے نائب سجادہ نشین کا خطاب سماعت فرما رہے تھے. حضرت علامہ فاضل بغداد نے اپنی مختصر اور ایک جامع تقریر میں ثابت کر دیا کہ واقعی کل بھی خطابت والے تھے, اب بھی خطابت والے ہیں. انشاءاللہ حضور شیخ الاسلام کا انتخاب ہمیشہ قیامت کی صبح تک جاری رہے گا.